दुरानी पश्तूनों के बड़े कबीलों में से एक बड़ा कबीला समझा जाता है। इस कबीले को पहले अब्दाली के नाम से जाना जाता था। इसका हवाई इलाका कंधार है और इसके अलावा ये पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के कुछ हिस्सों में भी आबाद हैं। अहमद शाह दुरानी, जो मौजूदा अफगानिस्तान का बानी समझा जाता है, इसका ताल्लुक अब्दाली कबीले से था। सन 1747 में इसने दुरानी सल्तनत की बुनियाद रखी थी और इस कबीले का नाम अब्दाली से तब्दील करके अपने नाम पर यानी दर्रानी रख दिया। नाज़रीन, ज्यादातर दरानी जनूबी पश्तो बोलते हैं, जो पश्तो के एक मुमताज किस्म समझी जाती है। लेकिन मजीद जानने से पहले हमारे चैनल ISC को काइंडली यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ साथ बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। इसके साथ साथ फेसबुक पर भी हमारी वीडियोस को शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। अब्दाली कबीले का सबसे पहले जिक्र मुगल और सफवी तारीखी हवालों में मिलता है, खासकर 16वीं सदी ईस्वी के तारीखी हवालों में मिलता है। 1595 में मुगल दौर में अब्दालियों ने कंधार के इलाके में आबाद पश्तून कबायली कन्फेडरेशन में शमूलियत इख्तियार कर ली। इस कन्फेडरेशन में अब्दालियों के साथ पनी, काकड़ और तरीन भी शामिल थे। कुछ तारीख दानों के मुताबिक अब्दाली कबीले का ताल्लुक वस्ती एशिया के खाना बदोश हन कबाइल से था, जो कि 5वीं सदी ईस्वी में मौजूदा अफगानिस्तान में आकर आबाद हो गए थे। माहिर लिसानियात जॉर्ज मोर्जीन स्टेरियन के मुताबिक कबायली नाम अबद का हनों से कुछ ताल्लुक हो सकता है। इस मफरूजे की तायीद एवोडोगी करबानूफ ने भी की है, जिसके मुताबिक हन कन्फेडरेसी के खात्मे के बाद कि मुख्तलिफ मुकामी आबादियों में मिक्स हो गए और ये बरतानवी मोरेख चार्ल्स मेसन और हेनरी डब्ल्यू की तहकीक ने भी साबित किया कि अब्दाली हनुओं की ही औलाद हैं। नाज़रीन, पश्तूनों का पहला इत्तेहाद मशरकी ईरान के इलाकों में 5वीं सदी में हुआ था और यह हन कन्फेडरेसी के साथ मुंसलिक था। अब्दाली कबीले की शोहरत और ताकत का अंदाजा इस बात से ही लगा लें कि हिंदू कश के लोग 19वीं सदी तक तमाम पश्तूनों को अब्दाली ही समझते थे। 17वीं सदी ईस्वी को मुगल तारीखदान नेमतुल्लाह के मुताबिक अब्दाली कबीले के आबाओ अजदाद का नाम अब्दोल था, जो तरीन की औलाद में से था। तरीन शरखबून का बेटा था और शरखबून सरबानी का बेटा था और सरबानी कैस अब्दुल रशीद का बेटा था, जो कि तमाम पश्तूनों का पेशवा समझा जाता है। नाज़रीन, कैस अब्दुल रशीद अफगान की औलाद में से थे, जो कि इसराइली बादशाह साउल का पोता और हजरत सुलेमान की फौज का कमांडर इन चीफ था। कैस अब्दुल रशीद के बारे में मशहूर है कि वो नबी अकरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम असर थे और सहाबी रसूल खालिद इब्न वलीद के दामाद थे। जब हजरत खालिद बिन वलीद ने कैस अब्दुल रशीद को मदीना तैयबा तलब किया, तो कैस ने इस्लाम कबूल कर लिया और नबी अकरम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका नाम अब्दुल रशीद रख दिया। अब्दुल रशीद अफगानिस्तान के इलाके कोर वापस आ गया और अपने कबीले को इस्लाम की दावत दी, जो कि उन्होंने कबूल कर ली। अब्दुल रशीद के पोते तरीन के 3 बेटे थे। एक रंगत में काला था और इसका नाम तोर 3 था। दूसरा सफेद रंगत वाला था और इसलिए इसका नाम इस्पिन तरीन रखा गया। इसके तीसरे बेटे का नाम अब्दोल था। पहले 2 बेटों से अफगानों के तरीन कबीले की बुनियाद पड़ी
1595 کے مغل تاریخی حوالوں میں پشتونوں کا اسرائیلی نسل کی روایت کا ذکر ملتا ہے، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ روایت 16ویں صدی عیسوی کے پشتونوں میں پہلے سے ہی مشہور تھی۔ 16ویں اور 17ویں صدی کے دوران ابدالی مویشی پال کر گزر بسر کرتے تھے اور ان میں سے کچھ تجارت بھی کرتے تھے۔ اس زمانے میں ابدالی اور ترین صفوی اور مغل گورنروں کی سرپرستی میں تھے اور قندھار سے گزرنے والے تجارتی قافلوں کی حفاظت کے ذمہ دار تھے۔ ہوتک خاندان کے پہلے خلجی امیر میر وائس ہوتک 1709 عیسوی تا 1715 عیسوی، ان کی شادی خانزادہ سادو زوئی سے ہوئی تھی، جو کہ ابدالی سردار جعفر خان سادو زوئی کی بیٹی تھی۔ اس سے خلجی اور ابدالی اتحاد کا آغاز ہوا اور اس اتحاد کے نتیجے میں میر وائس نے قندھار پر قبضہ کر لیا اور صفویوں کے خلاف کامیاب بغاوت کی۔ محمود ہوتک، جو کہ میر وائس کا بیٹا تھا، اس نے 1722 میں ایران کو فتح کر لیا اور ایرانی شہر اصفہان 6 سال تک اس خاندان کا دارالحکومت بنا رہا۔ ہوتک حکمرانی کے دوران ابدالین کے ایک دستے نے ہرات پر قبضہ کر لیا اور صفوی کے گورنروں کا راج ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ احمد شاہ ابدالی کے والد زمان خان ہرات کے ابدالی گورنروں میں سے ایک تھے۔ پشتون قبیلہ ابدالی یا درانی کی شاخوں کا اصل مرکز پنجپائی اور زیرک ہے، جس کا اصل کردار احمد شاہ ابدالی کی تاج پوشی سے شروع ہوتا ہے۔ جب سردار نصر اللہ خان نورزئی نے احمد شاہ کو افغان بادشاہ مقرر کیا تو بہت سے سرداروں نے احمد شاہ کو بادشاہ ماننے سے انکار کر دیا، لیکن سردار نصر اللہ خان نورزئی ایک طاقتور اور اثر و رسوخ رکھنے والا سردار تھا۔ احمد شاہ کو اس کی رسم تاج پوشی کے وقت در کا خطاب نصر اللہ خان نورزئی نے دیا۔ اس وقت کے بعد سے احمد شاہ ابدالی احمد شاہ درانی کہلانے لگے اور اسی نسبت سے احمد شاہ کی اولاد بھی درانی کہلانے لگی۔ احمد شاہ ابدالی کو افغانستان کا بانی سمجھا جاتا ہے۔ کچھ سالوں ہی میں اس نے مغرب میں خراسان سے مشرق میں کشمیر اور شمالی ہندوستان تک اور شمال میں دریائے آمو سے لے کر جنوب میں بحیرہ عرب تک اپنا اقتدار قائم کر لیا۔ 1823 عیسوی میں امیر دوست محمد خان، جو درانیوں کی ایک شاخ بارکزئی قبیلے سے تعلق رکھتا تھا، اس نے کابل میں بارکزئی خاندان کی بنیاد رکھی۔ اس کے بعد اس کی اولاد بارکزئی خاندان نے 1973 تک افغانستان پر حکمرانی کی۔ جب بارکزئی خاندان کا آخری بادشاہ ظاہر شاہ کا تختہ اس کے کزن داؤد خان نے پلٹ دیا تو اس بغاوت نے بارکزئی بادشاہت کا خاتمہ کر دیا اور افغانستان میں 1973 سے لے کر 1978 تک جمہوریت آ گئی۔ سابق افغان صدر حامد کرزئی، جو 2001 سے 2014 تک افغانستان کے صدر رہے، ان کا تعلق بھی درانیوں کے پوپلزئی قبیلے سے ہے۔ اگرچہ بہت سے درانی دری یا فارسی بھی بولتے ہیں، لیکن جنوبی افغانستان کے درانی قندھاری پشتو بولتے ہیں۔ اسے پشتو کی سب سے معزز قسموں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ ترین قبیلے کا تاریخی طور پر درانیوں سے گہرا تعلق ہے۔ اگرچہ بیشتر ترین جنوبی پشتو بولتے ہیں، لیکن کوئٹہ کے مشرق میں رہنے والے اسپن ترین قبیلے کا ایک چھوٹا سا طبقہ پشتو کی انوکھی قسم وانیتسی بولتا ہے۔ ناظرین، ابدالی قبیلے کی چند شاخیں یہ ہیں: اچکزئی، بدوزئی، بارکزئی، ہنبی، لونی، محمد زئی، نورزئی، پنجپائی، علی زئی، پوپل زئی، حبیب زئی،
اور سدوزئی وغیرہ۔ اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل ISC کو YouTube پر سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی کر لیں، تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو فیس بک پر بھی شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اللہ حافظ۔